اب پاکستان ایئرپورٹ پر ایک نیا تماشا لگے گا۔ اوورسیز پر ظلم اور ایک اور زیادتی کی داستان لمبی ہوتی جا رہی ہے۔ موبائل فون لے جانے پر ٹیکس، اوورسیز سے لوٹ گھسوٹ ہوگی۔ ان حالات کا اظہار محمد الیاس چوہان، صدر فری ہینڈ فورم اٹلی نے کیا۔ مزید ان کا کہنا تھا، ایئرپورٹ پر لوٹ گھسوٹ کا بازار گرم ہو گیا ہے۔ جب بھی کوئی حکومت آئی، پی ٹی آئی کی طرح سب سے زیادہ بوجھ اوورسیز پر پڑا۔ فنڈ ہو یا ٹیکس، اسمبلیوں سے باہر کرنا ہو یا ووٹ اور پارلیمنٹ سے دور کرنا ہو، پراپرٹی ٹیکس ہو یا فون ٹیکس، چاہے اپنے عزیز و اقارب، بہن بھائیوں، بچوں، فیملی کے لیے بیرون ملک سے کوئی موبائل فون ہو، ہمیشہ کی طرح اوورسیز پر ہی مختلف طریقوں سے ٹیکس اور دیگر طریقوں سے بوجھ ڈالا گیا۔ اب جو ایئرپورٹ پر جو زیادتی ہوگی، اس کا تصور ذہن میں آتے ہی رونگٹے کھڑے ہونے کا منظر پیش کرتا ہے۔ تلاشی کی شکل میں ایئرپورٹ پر لوٹ گھسوٹ ہوگی۔ تحریک انصاف کی حکومت میں اوورسیز کے ساتھ بہت بڑی ناانصافی ہے۔